अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीम खान एस्ट्रोफार्मिस्ट आपके वीकली हॉर्स पावर के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, मैं उम्मीद करता हूँ मेरे मुसलमान भाई दुनिया में किसी खत्ते में हो, खैरियत आफियत से हों। दुआ के लिए जब हाथ उठाएं, मेरे लिए, मेरी टीम के लिए और मेरे अहल खाना के लिए दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन किराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ होती हैं आपके सितारों की चाल देखकर बयान की गई हैं। सही नाज़रीन किराम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारा प्रोग्राम बड़े एहसन तरीके से देखते हैं और हमें तजावज़ात भी हमें देते कि इस प्रोग्राम को और बढ़ाओ ऐसा, मगर एक वक्त है। बहरहाल इंशाल्लाह कोशिश जारी है। सही, अगर किसी मेरे बहन भाई ने मुझसे कोई सवाल करना हो, कोई वजीफ़ा पूछना हो, तो स्क्रीन पर दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे वॉइस मैसेज के ज़रिए आप मुझे अपना नाम, अपनी वालदा का नाम और डेट ऑफ बर्थ और शहर का नाम मुझे भेजें। मैं आपका मसले का सुनूंगा और एक जवाब आपको दूंगा। नाज़रीन, जवाब जो है ना एक ही मिलेगा। सी लोग बहुत सारे जवाब लिखते हैं, मेरा कैरियर, मेरा मुस्तकबिल, मेरी जॉब, मेरी शादी, इस तरह के जो जवाब होते हैं ना एक से ज़्यादा, मैं आपको कभी हरगिज़ आपको जवाब नहीं दूंगा। आपको एक सवाल का इजाज़त है, आप एक सवाल दें, वरना फिर आपको जो है ना दूसरे तरीके से काम करना पड़ेगा। नाज़रीन, वक़्त की किल्लत के मुताबिक आप मुहर्रम भी है। सही, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक इस मुहर्रम के सदक़े हमारी मुसीबतों को, हमारे गुनाहों को हमें माफ़ फरमाए। सही, और हमें भी जो है ना उन लोगों की याद में जो है ना गम करना चाहिए जो शहीद हो गए, जिनका कोई कसूर नहीं था, वो मर गई। और अल्लाह ताला जो है ना हमें सब्र दे। सही, ये हमारी सकावत है, ये हमारा दीन है और यही हमारी जो है ना आखिरत भी है। सही, हमें उनको देखकर, उनको सारी चीज़ों को देखकर उनके नक्श कदम पर चलना चाहिए। सही, अल्लाह ताला हमें और आपको जो है ये अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन के नाम, अब अपने हॉरोस्कोप की तरफ चलते हैं। बुर्ज हमल, जिसे हम कहते हैं एरियस, सैयारा इसका मरीख है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। सही, आप अपनी सेहत से लापरवाह हैं, आपको चाहिए कि आप अपनी सेहत की तरफ ध्यान दें। सही, वरना बीमारी जो है ना ज़्यादा बढ़ जाएगी, उससे आपको परेशानी होगी। सही, जायदाद या मकान अगर किराए पर दिया हुआ है तो इस हवाले से मसले का सामना करना पड़ेगा आपको। सही, जल्दबाजी और ज़िद से मामलात को हल ना करें, जज्बाती ना हो वरना नुकसान हो सकता है। औलाद के मामलात को बेहतर अंदाज में हल करने की कोशिश करें, वरना औलाद सर पर चढ़ गई तो आपके लिए बहुत जो है ना परेशानी का बायस बनेगा। सही, आपका ध्यान मजहबी और रूहानियत की तरफ हो रहा है और मज़ीद बढ़ जाएगा इंशाअल्लाह। और आपको इबादत करने में राहत भी महसूस हो रही है, अल्लाह तौबा करने में महसूस हो रही है। अल्लाह ताला आपकी और इबादत में जो है ना इजाफा फरमाए और अपने करीब करने की कोशिश फरमाए। सही, लेकिन याद रखें, सिर्फ सलात इबादत नहीं, यानी कि नमाज इबादत नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अखलाक भी है, माली इमदाद भी है, और जिस्मानी भी है, कलम की भी है, जिस तरह की मर्ज़ी आप उसमें हिस्सा ले सकते हैं। सही, अजनबी लोगों से मिलने से मोहतात रहें। सही, ख़ासतर बड़ी उम्र के लोगों से। आपके अगर ताल्लुकात बहू के साथ ख़राब हैं या बहन के साथ ख़राब हैं, वो ठीक हो जाएंगे, या अपनी बीवी के साथ ताल्लुकात है वो ठीक हो जाएंगे। सही, मामलात जो है ना इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। सही, और अपने काम को तहम्मुल से करें, खाना पीने का ख्याल रखें और आराम से जो है ना सुकून से बात सुने और बात करें। सही, इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। सौर, बुर्ज इसका सौर है, सैयारा इसका ज़ोहरा है, या वह लोग जो 21 अप्रैल से लेकर 20 मई के दरमियान पैदा हुए हैं, उनके लिए ये हफ्ता कैसा रहेगा। सही, अखराजात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, आमदनी कम हो रही है। सही, इसको आप एहसन तरीके से हल करें, अपने अखराजात को कंट्रोल करें तो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। सही, अगर आप समझे तो तुम्हारे लिए बेहतर है। सही, आपके अखराजात बढ़ने और आपकी परेशानी नज़र आ रही है। सही, आपके छुपे हुए दुश्मन गर्दिश में आ रहे हैं। सही, आपको तंग करने के लिए बेतहाशा जो है ना आपकी
کہلے سے مخالفت کر رہے ہیں، اور عن قریب ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے آنکھیں نہ کھولی تو یہ لوگ جو ہے نا آپ کے لیے جو ہے نا مشکل بن جائیں گے، گلے کا پھندا بن سکتے ہیں۔ آپ کو بہت زیادہ ہوشیار ہونا پڑے گا۔ صحیح بے روزگار افرادوں کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ ان کے جو پچھلے کئی دنوں سے یا کئی ماہ سے پریشان تھے اس کو روزگار ملنے کی توقع ہے۔ صحیح اور انشاءاللہ تعالیٰ اور کہہ لیں کہ آپ کے حسب منشا جو ہے نا وہ چیز آپ کو مل جائے گی صحیح، انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی صحیح۔ مالی حالات بہتر ہو جائیں گے، ذرا اقتدار پر چلیے صحیح انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کو اپنے لوگوں کے ساتھ سخت رویہ جو ہے نا دیکھنا پڑے گا۔ آپ نے توقع کی ہے کہ نرم سے ہوں، مگر نرم سے نہیں ہوں گے، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو بھی نرم کریں جو دوسرے بھی نرم ہو جائیں صحیح۔ آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ آپ سوچ رہے ہیں مجھے بیٹھے بٹھائے کچھ مل جائے، ایسا ممکن نہیں ہے صحیح۔ ذہنی پریشانی میں کمی رہے گی، جو پریشانی چیزیں تھیں اس پہ کمی رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو ہائی بلڈ پریشر کے مریض تھے وہ اب انشاءاللہ تعالیٰ اس زمرے سے نکل رہے ہیں، اور یہ بلڈ پریشر ہائی جو ہے نا ٹھیک ہو جائے گا۔ کھانے پینے کا خیال رکھیں، کھانے میں آپ احتیاط نہیں کر رہے، کھانا باہر سے کم کھائیں، پانی کا نیمبو پانی کا استعمال کریں، استغفار جتنا بھی ہو سکتا ہے پڑھیں صحیح۔ اگر آپ نے پرہیز نہیں کیا تو آپ جو ہے نا پھر سمجھ لیں کہ آپ جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس جانے لگے ہیں۔ اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں جی۔ جیمنائز برج جوزہ ہے، سیارہ اس کا عطارد ہے، یا وہ لوگ جو 21 مئی سے لے کے 20 جون کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ویک کیسا گزرے گا۔ آپ کے ذہن کے اندر منفی خیالات جو ہے نا وہ اس کی مار دھاڑ لگی ہوئی ہے صحیح۔ آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیے گا صحیح، ورنہ آپ کو پریشانی کا باعث بن سکتا ہے صحیح۔ جن کاموں کی طرف آپ کا عمل رجحان نہیں تھا، اب آپ ان کاموں کو مکمل کرنے کے لیے بار بار سوچ رہے ہیں صحیح۔ گھریلو معاملات خوشگوار رہیں گے، جو پچھلے کئی دنوں سے معاملات تنگ تھے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ اپنا وقت گھر کے لوگوں کے ساتھ گزاریں تو آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات کی نوعیت پر کچھ اچھی اور بری چیزیں ہوں گی صحیح۔ میں تھوڑا سا روک کے اس لیے بول رہا ہوں سسپینس ڈالنے کے لیے۔ آپ کو احتیاط برتنی چاہیے، جو بھی اپنی بیگم سے بات کریں ذرا احتیاط سے کریں صحیح۔ لوگوں سے وابستہ امیدیں پوری نہ ہوں گی آپ کی، جو آپ نے لوگوں کے ساتھ ایکسیپٹ کیا وہ نہیں ملے گا صحیح۔ اپنی صحت کی طرف جو ہے نا وہ خیال رکھیں، اس لیے اب کیا کام میں نا بہتری نہیں آئے گی صحیح۔ ان کی وجہ سے فضول خواہشات جو ہے نا کر کے اپنے اخراجات میں آپ اضافہ کریں گے۔ آسان ذرائع سے آمدنی حاصل کرنے کی خواہش رواں دنوں میں پوری ہوگی، جیسے آپ لاٹری، میچ، ریس کھیلنا چاہتے ہیں ابھی ٹھہر جائیں، اگلے ویک کے بعد جو ہے نا یعنی کہ 20 تاریخ کے بعد کریں تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کینسر برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، اور وہ لوگ جو 21 جون سے لے کے 22 جولائی تک پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ خاندان کے بڑے افرادوں سے فائدہ مل سکتا ہے آپ کو، جو آپ نے اپنے خاندان کے ساتھ توقعات لگائی ہیں، امیدیں لگائی ہیں، وہ چاہے بزنس کی ہیں، کام کی ہیں، تو انشاءاللہ وہ آپ کی توقعات پہ جو ہے نا پورا اتریں گے۔ ذاتی پراپرٹی جائیداد کے متعلق امور کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے کوئی پراپرٹی خریدنی ہو، کوئی جائیداد خریدنی ہو، کوئی بیچنی ہو، اس پہ انشاءاللہ آپ جو ہے نا اچھے طریقے سے حل ہو جائے گا۔ آپ کے حالات اس وقت جنت سیارے جو ہے نا آپ کے حق میں ہیں صحیح۔ دماغ کے ساتھ تعلقات میں خرابیاں واقع ہو سکتی ہے، آپ ذرا اپنے غصے کو کنٹرول رکھیے گا صحیح۔ انداز گفتگو جو ہے نا آپ کی جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے صحیح، ذرا اپنے میں لہجہ کریں، لہجے میں آسانی پیدا کریں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اگر آپ کسی کے ساتھ پلان بننا چاہتے ہیں کاروبار کرنے کا، کوئی پیسہ لگانے کا، یہ آپ کے لیے اچھا وقت نہیں ہے۔ 20 تاریخ کے بعد اسے کریے گا تو پھر آپ کے لیے ممکن ہے، ورنہ بہت بڑا نقصان ہو جائے گا صحیح۔ سچی سوچ رکھیں، لوگوں سے مشورہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے کام میں کامیاب ہو جائیں گے صحیح۔ شادی بیاہ اور موسیقی کے تقریبات میں شرکت کرنا پسند کریں گے صحیح۔ اس وقت تھوڑے سے آپ کا رومانٹک دماغ ہو رہا ہے صحیح۔ بینکوں سے وابستہ معلومات آسانی سے حاصل ہو جائیں گی، جو آپ کے کام کاج پیچھے پھنسے ہوئے ہیں تو وہ انشاءاللہ ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرامی، جتنی بھی پیشن گوئی ہیں آپ کے ستاروں کی چال دے کر بیان کی گئی ہیں۔ اگر کسی نے کوئی سوال کرنا ہو، اسکرین پر واٹس ایپ دیے ہوئے نمبر پر آپ مجھے وائس میسج کے ذریعے آپ اپنا نام لکھیں، اپنا پروگرام، اپنا ڈیٹ آف برتھ لکھیں،
تو آپ مجھے سینڈ کریں. ایک سے زیادہ سوال ہوگا تو میں آپ کو جواب نہیں دوں گا, اگر ایک ہوگا تو انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا.